خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں اور خبر شامل کرتے ہیں میر پور خاص سے، جہاں پر صوبائی وزیر ہری رام کشوری لال کی ہدایات پر شہر بھر میں اسپرے مہم کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ میر پور خاص میں شاہراہ شملہ سویٹس کے سامنے سے اسپرے مہم کا افتتاح صوبائی وزیر ہری رام کشوری لال نے کیا۔ اسپرے مہم میں ڈبلیو ایچ او کی ہدایات کے مطابق ڈس انفیکشن کلورین کا 7000 لیٹر فائر بریگیڈ میں ڈال کر شہر بھر کی سڑکوں پر اسپرے کیا گیا۔ اسپرے صوبائی وزیر ہری رام کشوری لال کی نگرانی میں کیا جا رہا ہے۔ اس موقع پر ڈپٹی کمشنر زاہد حسین میمن اور چیف میونسپل آفیسر شفیق شاہد، انچارج ٹیکس برانچ میونسپل میر پور خاص امانت لاکھوں بھی موجود تھے۔